ایک بار پھر خوش آمدید آپ کو جرگے میں. اور آج ناظرین واقعی ایک ایسا جرگہ ہے کہ جس میں میں اپنے مہمان سے دباؤ میں ہوں. عموماً میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں دباؤ بہت کم قبول کرتا ہوں کسی بھی طرح کا بندہ میرے سامنے بیٹھا ہو, لیکن آج جو میرا مہمان ہے عمر میں وہ صرف 6 سال کا ہے. آپ ان کا یہ برتھ سرٹیفکیٹ اس وقت ہمارے اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی 2010 کی پیدائش ہے, لیکن اس سب کچھ کے باوجود میں ان سے دباؤ میں ہوں. یہ بتائیے زیدان, بکس کون سی پڑھتے ہیں آپ, ریڈنگ کرتے ہیں بکس کی؟ جی بکس تو بہت شوقین ہوں میں, بکس کا میں سائنس میں زیادہ شوقین ہوں. میں آٹو بایوگرافی تین پڑھی ہے, لانگ واک ٹو فریڈم نیلسن مینڈیلا کی, کنٹروورشلی اور شعیب اختر کی, اور آخر میں ہے جان آف آئن بوتھم. اور میں سائنس میں بہت پڑھی ہے, میں نے دینی بکس بھی پڑھی ہے, جیسے ایک علامہ اقبال کی بک پڑھی ہے میں نے, انگریزی میں, انگریزی کی بک ہے وہ, انگریزی میں لکھا ہوتا ہے, اور انگریزی کی زیادہ بکس پڑھتا ہوں میں. ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹس, کون سی؟ یس یس, دی ریکنسٹرکشن آف دی ریلیجیس تھاٹ آف اسلام, علامہ اقبال کی. اچھا, اور یہ جو باقی آپ کو ریلیجن کے بارے میں اتنی معلومات ہیں, تو یہ کس طرح کی چیزیں پڑھتے ہیں؟ بہت مزہ آتا ہے ریلیجن کر کے. اقبال نے ایک ڈیزیز ڈائگنوز کی تھی, ڈاکٹر بھائی تبھی ہی ڈائگنوز دا ڈیزیز آف دس مائنڈ دیٹ وی آر ڈیوائڈڈ انٹو سیکس اینڈ کاسٹ. یہ منشی نے سورہ حجرات میں چپٹر نمبر 48 میں کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم ان اللہ علیم خبیر, کہ ہم نے لوگوں کو میل اور فیمیل میں کریٹ کیا ہے, ہم نے ان کے اندر قبائل بنائے اور ہم نے قبیلے بنائے. کیوں؟ وہ نہیں کہے کہ یہ مجھ سے بڑا ہے, یہ چھوٹا ہے, یہ بڑا ہے, یہ ایسے, اس کے لیے نہیں, تعارف کے لیے, فار انٹروڈکشن, سب ایکول ہے, اون دی اللہ از دا گریٹسٹ. ہاں, اور جو ان میں اللہ سے ڈرنے والا ہے, اکرمکم عند اللہ یتقاکم, وہی پھر محترم, فیئرنگ آف دا ون ہو فیئرز گاڈ, ہی از دا بیٹر, ہی از دا بیٹر. اچھا, اور ایک اور چیز یہ ہے کہ اقبال نے کیوں لیا ہے, ہم کو برادرہڈ میں ہونا چاہیے, جیسے قرآن میں منشن ہے کہ ان المؤمنون اخوة, آل مومنز آر برادرز. تو ایسے اقبال نے بھی کیوں دیا ہے کہ اخوت اس کو کہتے ہیں کہ چوہے کا انڈا جو کابل میں, تو ہر ہندوستان کا پیرو جواب بےتاب ہو جائے, اور کوئی بندہ کو کانٹا لگ جائے کابل میں, وہ کہے کہ ہر ہندوستان کے پیرو جواب بےتاب ہو جائے. برادر ہوڈ ہونا چاہیے, برادر ہوڈ, یہ اخوت ہوتی ہے, یہ اخوت ہوتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے کیوں نہیں ہے پاکستان میں یہ برادر ہوڈ, اور یہ پاکستان میں برادر ہوڈ کیوں نہیں ہے؟ دیکھو, سب سیکس اور کاسٹ میں یہ کہتا ہے آئے دس ٹرائب از انفیریئر, دس ٹرائب از سپیریئر, یہ نہیں ہونی چاہیے, یہ نہیں ہونی چاہیے, دس از ناٹ فیئر, نان سینس بات ہے. ہم کو ایک اور چیز یہ کرنا چاہیے کہ وی شوڈنٹ بی ڈیوائڈیڈ. اگر واٹ یو ہیو ٹو ڈو کہ آپ نے انٹروڈکشن کے لیے, انٹروڈکشن کے لیے کر دینا, اور کوئی یوز نہیں ہے ٹرائبس کا, بس انٹروڈکشن. تو یہ جو اتنی اچھی اچھی باتیں ہیں, اور یہ جو قرآن کی آیات بھی ہے, اور اقبال کو بھی آپ کوٹ کرتے ہیں, یہ آپ نے کہاں سے سیکھی ہے؟ میں بھی سیکھنا چاہتا ہوں. آپ کو فرسٹ میں بک سے سیکھی ہیں پہلے, ہاں, بیکاز بکس سب کی فرینڈ ہوتی ہیں, میں ایسے سمجھ رہا ہوں. بکس فرینڈز ہوتی ہیں, ہاں, آپ کی فرینڈز ہوتی ہیں, سمجھے کہ بکس آر یور فرینڈز. اچھا, میں بھی آپ کی طرح سیکھنا چاہتا ہوں, اور آپ کی طرح اچھا اور بڑا انسان بننا چاہتا ہوں. تو کو کہتے کہ اقبال شاعر ہے, بس شاعر نہیں ہے, بلکہ ہی واز اے آئیڈیالوگ, ہی واز اے فلسفر, ہی واز اے تھنکر, ہی واز اے ویری گڈ تھنگ, ہی واز ناٹ اونلی اے پوئٹ, ہی واز اے پوئٹ, ناٹ اونلی اے پوئٹ, ہی واز اے پولیٹیشین, اے پوئٹ, آئیڈیالوگ, اے فلسفر, اے تھنکر, بہت ساری چیزیں کی اقبال نے. آپ اقبال کے مزار پہ بھی گئے تھے؟ گئے تو میں لاہور تو گیا تھا, اور لاہور میں میں بہت ساری چیزیں گیا تھا, اور اس میں ایک مزار اقبال تھا, مزار اقبال از نیئر بادشاہ مسجد. اور ادھر آپ نے اقبال کی ایک نظم بھی پڑھی تھی؟ نظم تو پڑھی تھی, وہ ساکی نامہ, آپ کو پتہ ہے ساکی نامہ کا, آئی تھنک بتا دیا.